السلام عليكم ناظرين، امید ہے آپ سب خیر سے ہوں گے. آج میں اور ایک بلاگ پکڑ رہی ہوں. دیکھو شادی ہو جانا میں نکے کو، اس کے واسطے میں ریڈی ہو رہی ہوں. یہ میں پہن رہی ہوں سو ساڑی بھی دکھاتی ہوں. یہ ساڑی پہن رہی ہوں، فل ورک ہے، بوتھے بھی ہے. یہ پہننے میں بہت مشکل ہے، یہ ورک سنبھالنا بہت مشکل ہوتا ہے، پھر بھی یہ پہن رہی ہوں میں. میرا یہ میک اپ ہوگا اور دیکھو ساری بھی پہننے میں. یہ میرا ہیئر اسٹائل دیکھو. ساڑھے آٹھ ہو گئی، جا رہی ہوں. گھر کو آپ کو پہنچے 1:30 ہو رہی ہم پہ. اب یہاں پہ ہمارا بلاگ آج ختم کرتی. ہمارا بلاگ آج کا کیسا لگا کمنٹ میں بتانا. ہمارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، پھر اگلی نئی ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.